اب میں آپ سے اور اپنے آپ سے ایک سوال کروں گا، ٹھیک ہے کہ ہم الاجل الاجل کہتے ہیں؟ بالکل صاف سوال ہے، آپ اپنے آپ سے کر سکتے ہیں، میں اپنے آپ سے کروں گا، اور مجھے چونکہ یہاں پہ بیٹھ کے بولنا ہے لہذا میں ایک خطرہ لے رہا ہوں کہ آپ کے سامنے سوال کر رہا ہوں اپنے آپ. ہم الاجل الاجل کہتے ہیں، دعائے سلامتی امام پڑھتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں امام کی محبت کتنی جیسے وہ محبت کتنی ہے، ٹھیک ہے ذکر ہے، فراموش نہیں ہے. نہیں ایسا نعوذ باللہ تعالیٰ کہ مثلا ہم اپنے امام کو یاد نہیں کر رہے، نہیں یاد کر رہے، چلو لب سے یاد کر رہے ہیں، زبان سے یاد کر رہے ہیں، شاید کبھی کبھی دل سے بھی یاد کرتے ہیں. لیکن ایک سوال ہے مجھے کہ وہ محبت جو ہمارے دل میں حجت خدا کے لیے ہونی چاہیے، وہ تڑپ جو ہمارے دل میں حجت خدا کے لیے ہونی چاہیے وہ کتنی ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم لوگ اپنی زندگی کے اندر مشغول ہیں، شاید وقت گزرنے کی وجہ سے نعوذ باللہ لاپرواہ تو نہیں ہو گئے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اپنی زندگی میں غیبت کو عادت سمجھ بیٹھے؟ غیبت ہی رہنی، کیوں رہنی؟ شب قدر یہ طلب کر خدا ہے ہمارے دلوں کو بے چین کر کے کسی، ہم کیوں نہیں سمجھ پا رہے کہ امام نہیں، ہم لوگ بے چین نہیں ہیں. افسوس نہ کہ شاید دنیا میں ہمارا تعلق اتنا بڑھ گیا ہے کہ ہمیں غیبت تنگ نہیں کر رہی، غیبت پریشان نہیں کر رہی، شاید ہم نے ان کی محبتوں کو درک نہیں کیا. محبتیں تو انہوں نے کم نہیں دی ہیں، انہوں نے تو اپنی بہت محبتیں دی ہیں. تو اس شہر کے رہنے والے ہم جانتے ہیں دشمنوں نے ہمارے خلاف کیا کیا سازشیں کی، کیا یہ ان کی محبت نہیں تھی کہ انہوں نے ہمیں باقی رکھا؟ آسان نہیں تھا یہ سب کچھ. کیا ان کی محبت نہیں تھی کہ انہوں نے ہمارے دلوں کو مضبوط کر دیا؟ اسی یا حسین یا حسین کہنے کے صدقے میں، شاید سید الشہداء کی محبت کے صدقے میں، ان کے غم میں آنسو بہانے کے صدقے میں. عجیب بات یہ کہ ہمیں طاقت نہیں تھی لیکن مولا نے ہماری عزت کم نہیں ہونے دی، ہمارے چند لوگ شہید ہوئے ہیں یقینی طور پر، ظاہر ہے کہ ان کے بچے ان کی اہل خانہ نے جو مشکل برداشت کی وہ ہمیں کیا پتا کیا مشکل، لوگ سخت مرحلوں سے گزرے اور ابھی بھی گزر رہے ہوں. لیکن یہ کمال نہیں تھا کہ ہماری کم طاقت کے باوجود ہمارے اندر انتشار بھی تھا، وہ اتحاد بھی نہیں تھا، لیکن مولا نے کچھ ایسا لطف کیا کہ ہماری عزت پہ آنچ نہیں آنے دی، ہمارے دین پہ فتنہ نہیں آیا. ہم پہلے بھی تھے انہیں جگہوں کے اوپر، الحمدللہ رب العالمین یہ جگہیں برباد نہیں ہوئی ہیں، ہم انہیں مراسم کے اندر ابھی بھی ہیں، ابھی بھی فخر کے ساتھ کھڑے. کیا کچھ ہوا؟ الحمدللہ رب العالمین مولا نے دلوں کو مضبوط کر دیا،